Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. I have more than suspicions. I have seen the Afghan people come to me and tell me how they are supplied with helicopters, how unmarked, non-military color helicopters supply these people. سابق افغان صدر نے امریکہ پر افغانستان میں داعش کی مدد کا الزام لگا دیا غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو میں حامد کرزئی نے کہا کہ امریکہ داعش کو اسلحہ اور بارود فراہم کر رہا ہے نان ملٹری رنگ کے ہیلیکاپٹرز کے ذریعے مدد پہنچائی جاتی ہے امریکی فوج اور انٹیلیجنس کے ہوتے ہوئے داعش کیسے آئی امریکہ کو جواب دینا ہوگا بھاری دل مگر مکمل اطمینان کے ساتھ 9 اکتوبر سے یونیفارم اتار رہا ہوں نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کے صدر لیفٹیننٹ جنرل رضوان اختر نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ لے لی کہتے ہیں ذاتی وجوہات کی بنا پر ریٹائرمنٹ کی درخواست دی مفروضوں سے گریز کیا جائے جب خوفناک زلزلے نے سب ملیا میٹ کر دیا ہزاروں جانے گئیں ہزاروں معذور ہوئے سانحے کی 12ویں برسی پر مظفر آباد میں مرکزی تقریب سائرن بجائے گئے ایک منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی آزاد کشمیر میں قائم مقام وزیر اعظم رازاد نثار نے یادگار شہدا پر پھول چڑھائے شہدا کی یاد میں دیگر شہروں میں تقاریب لاہور اور ملتان میں واک کا اہتمام آٹھ اکتوبر کے المناک سانحے کو 12 سال مکمل مگر تعمیراتی کام تاحال نامکمل ایرا رپورٹ کے مطابق تعمیر نو کے 2442 منصوبے تکمیل کے منتظر 42,000 گھروں 1,500 سکولوں اور 108 میڈیکل ہیلتھ یونٹس پر کام تک شروع نہ ہو سکا زراعت کے 97 انفراسٹرکچر کے 80 اور سوشل پروٹیکشن کے 8 منصوبے التوا کا شکار نامکمل منصوبوں کے خلاف بالا کوٹ میں احتجاج آج کراچی میں گرم ہواوں کا پڑاؤ سمندری ہوائیں رک گئیں درجہ حرارت 40 تک جائے گا آج سے جمعے تک سورج صبر آزمائے گا محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کر دی کراچی میں چھرا مارنے والے نے سندھ پولیس کو گھما کر رکھ دیا 13 روزہ تفتیش میں کوئی پیش رفت نہ ہو سکی ڈی آئی جی ایسٹ کا اعتراف پولیس پارٹی چاقو باز کی تلاش میں ساہیوال جا پہنچی ساہیوال میں کچھ عرصہ پہلے خواتین کو زخمی کرنے والا ملزم ہی کراچی وارداتوں میں ملوث ہو سکتا ہے پولیس کو شبہ ہم وطن جا رہے ہیں نظام عدل کو آزمائیں گے سب جانتے ہیں یہ احتساب نہیں انتقام ہے مریم نواز کی لندن سے روانگی کے وقت گفتگو نیب ریفرنسز میں کل ٹرائل کورٹ میں پیش ہوں گے آرنج ٹرین کی بوگیوں کی رونمائی آج ہوگی لاہور ڈیرہ گجرا میں تقریب کی تیاریاں وزیراعلی پنجاب شہباز شریف مہمان خصوصی ہوں گے گوجرانوالہ کے اسپتال میں ہاتھاپائی نشے میں دھت نوجوانوں کو اسپتال داخل ہونے سے روکا گیا تو انہوں نے گارڈز پر مکوں اور لاتوں کی بارش کر دی سیکیورٹی انچارج سمیت 2 گارڈ زخمی تشدد کرنے والے 3 افراد گرفتار
कराची में लुटेरे अखबार मार्केट के 6 दफातर का सफाया कर गए। पुलिस के मुताबिक मुलजिम यूनियन ऑफिस से भी नकदी लूटकर फरार हो गए। फैसलाबाद में राहजनी की बढ़ती वारदातें, पुलिस ने आंखें बंद कर ली। कल शाम थाना गुलबर्ग की हुदूद में डाकुओं ने खातून से पर्स छीना, फायरिंग की और फरार हो गए। फुटेज मंजरे आम पर। मकबूजा कश्मीर में खवातीन के बाल काटने के वाकयात, हुर्रियत रहनुमाओं ने कल हड़ताल की कॉल दे दी। कश्मीरी लीडर्स कहते हैं वाकयात चरमनाक हैं, कल मुकम्मल शटर डाउन किया जाएगा। एशिया कप में शिरकत के लिए कौमी हॉकी टीम ढाका पहुंच गई। हेड कोच ओलंपियन फरद खान बुलंद अजाइम के साथ जा रहे हैं। माजी की गलतियां नहीं दोहराएंगे। इफ्तिताही मैच 11 अक्टूबर को पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान खेला जाएगा।